السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدنا حضرت عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سا اسلام افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شخص کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.